ناظرین، ہیومن رائٹس پروٹیکشن فورم پاکستان تعلقہ ٹھنمی روا طرفاں تعلیمی سیمینار منعقد کیا ہو، جن میں مرکزی چیئرمین محبوب چانگ، جنرل سیکرٹری مرکز خالد میرانی، انفارمیشن سیکرٹری ایاز آرائی، فنانس سیکرٹری انیسا بلوچ، صوبہ سندھ صدر فیروز فلپوٹو، جنرل سیکرٹری نسرین کھوکھر، میڈم کرن منظور حسین دستی، میڈم ابشار لال بشک بھلائی، ڈاکٹر لطیف میرانی، بشیر احمد بھنڈا پڑ خصوصی طور شرکت کئی، جنہیں پروگرام آرگنائزر سے رحمت اللہ دستی، اللہ نواز دستی، شبیر خاص کے لیے نثار احمد شروع ہوا۔ یاد رہے تو ان سیمینار میں ٹھرمی روا تعلقے کے علاوہ بین کتنے ہی شہروں کے عوام بھرپور شرکت گئی، جنہیں مختلف علاقوں کا اسکولوں میں آئل شاگردن میں تعلیم کے حوالے سے تقریر جو مقابلہ تھو، ان موقع راگ رنگ کی محفل بھی پڑ منعقد کی وی، مختلف کیٹیگری میں شامل تعلیم کے حوالے سے افراد میں ایوارڈ پڑ ورایا ویا۔ جدید میڈیا کے حوالے سے مختلف پریس کلبوں کے میڈیا کے صحافی کے چینلوں کے صحافی کے پڑ سرٹیفکیٹ منتا سرٹیفکیٹ ڈنا ہوا۔ سیٹھا جا پریس کلب نیشنل پریس کلب کے صحافی عابد حسین سہتو، الہو رائے راجپر، وسیم رضا بلوچ، علی عبداللہ سہتو، جام حنیف لادھارے جو پڑ بہترین کارکردگی بنیاد سرٹیفکیٹ جاری کیا ہوا۔